Hallelujah, Khudawan Khuda, Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, loving Father. Thank you, kind Father. Hallelujah. We love you, Jesus. We love you. We glorify your name. Hallelujah. Khudawan tera shukr ho. Hallelujah. Hallelujah. Khudawan tera shukr ho. Hallelujah. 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 Khudawan tera shukr ho. Hallelujah. हालेलुया। सब तमाम बहन भाइयों को, देखने वालों को मेरी तरफ से, मैं गुलरेज़ ज़हरन टोरंटो कनाडा से आपके साथ इस वक्त ब्लेसड मॉर्निंग जो है हम इस सेशन को करते हैं एवरी वेडनेसडे। मेरी तरफ से आप सबको सलाम। खुदावंद आप सबको बरकत दे। और आज का जो सेशन है, आज का जो टाइम है, हम खुदावंद के हुजूर गुजारेंगे, उसकी बातों को सुनकर, उसके कलाम को सुनकर। और मेरे साथ मेरी वाइफ होती हैं एवरी वेडनेसडे, बट आज एक मसरूफियात की वजह से वो नहीं आ पाई। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक हैं और नेक्स्ट वेडनेसडे शी विल बी विद मी। और इस वक्त टोरंटो में है, वो रात के 11 बज रहे हैं। और एशिया में पाकिस्तान और इंडिया और दीगर जो एशियन ममालिक हैं वहाँ पर सुबह हो रही है। तो आप सबको बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। खुदावंद आपके दिन को बरकत दे और आपको बरकत दे, आपका दिन अच्छा गुजरे। और इस सेशन को हम करते हैं स्पेशली ऑन मॉर्निंग की, किस तरह से हम दिन का आगाज़ करते हैं खुदावंद के नाम से। और आज का जो बड़ा ही जो टॉपिक है वो बहुत ही संजीदा है और बहुत ही ज़्यादा उस पर हमें गौर करने की ज़रूरत है। स्पेशली अब जो सिचुएशन चल रही है पाकिस्तान में, उसको सामने रखते हुए और इन सब चीज़ों को देखते हुए क्रिश्चियन जो है वो डिस्टर्ब हैं, वो गुस्से में हैं, उनके जज्बात जो हैं उनको ठेस लगी है, परेशान हैं। एवरीथिंग जो है वो सेम टाइम पे सब कुछ है। परेशान भी हैं, गुस्से में भी हैं, और दिल भी टूटे हुए हैं, निराश भी है, लेकिन उम्मीद भी है खुदा पर कि खुदा रहम करेगा हर चीज़ में। और आज सुबह हम इस चीज़ को देखेंगे कि जो इब्तदाई कलीसिया थी, जो अर्ली एक चर्च था, अमाल की किताब के जो हम पढ़ते हैं, जहाँ चर्च कलीसिया की शुरुआत हुई, उसके बाद मसीहों को क्या मुश्किलें दरपेश आईं, और अब के जो मसीह हैं उन्हें क्या मुश्किलें दरपेश आ रही हैं। इन चीज़ों को हम देखेंगे, किन चीज़ों में उन्हें प्रॉब्लम थी, और सेम चीज़ों में क्या हमें भी उसी तरह प्रॉब्लम है या नहीं। और जितने लोग देख रहे हैं, थैंक यू सो मच। मैं चाहूँगा आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि ज़्यादा लोग जुड़ सकें, और जो इस सिचुएशन से परेशान हैं, जो इन बातों के सवाल ढूंढ रहे हैं, खुदा के कलाम से, खुदा की बातों से उन्हें उनके जवाब मिले और उनको तसल्ली मिले कि जो वो सोच रहे हैं या जो वो समझ रहे हैं, खुदा उससे बेहतर करने की पूरी कुदरत रखता है, और उनकी उम्मीद पर खुदावंद पूरा उतरता है। आमीन। तो इस सेशन का आगाज़ करने से पहले हम दुआ में वक्त गुजारेंगे, ताकि खुदावंद जो है इस सारे वक्त को अपने हाथ में ले और अपने तरीके से खुदा जो है हमें गाइड करे, कि खुदा का कलाम अपने लोगों से, जिस तरह पहले ज़माना में वो अपने लोगों से हम कलाम होता था, खुदा सेम है, वो आज कल बल्कि अबद तक यकसा है। और खुदावन जो है वो कभी बदल नहीं सकता, उसके मुंह की बातें कभी नहीं बदल सकती। आसमान और ज़मीन टल जाएगा, लेकिन उसके मुंह की बातें हरगिज़ ना टलेंगी।
ایمین. سو اسی بات پر ہم خدا کے نام پر ایمان رکھتے ہیں اور ہم دعا کرتے ہیں تاکہ خدا جو ہے سارے وقت کو اپنے ہاتھ میں لے. ایمین. ہاللویہ. خدا ڈیئر ہیونلی فادر وی تھینک یو, وی گلوریفائی یور نیم, وی لو یو لارڈ. خداوند اس صبح کے لیے جہاں خدا ایشیا میں, پاکستان, انڈیا اور خداوند دیگر جو ممالک ہیں وہاں پر صبح ہے خدا. تو اب آپ جتنے لوگ اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں اس وقت, تو ان کے ساتھ ہے, تو ان کے گھرانوں کے ساتھ ہے, تو انہیں برکت بخش. اور اے خدا ان سے ہم کلام ہو تاکہ تیرے لوگ تیرے نام سے برکت پائیں. اور اے خدا تیرے کلام سے وہ تسلی پائیں. خدا تیرے کلام سے تسلی پائیں. یسوع مسیح ناصری کے نام سے آمین. ہاللویہ. ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں تمام زندگی کے تمام سانسوں کے لیے جو اس نے ہمیں بخشی. زندگی کی ایک ایک جو نعمت ہے اس کے لیے ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. اور خداوند جو ہے وہ اپنے لوگوں پر اپنے کرم کی نگاہ ہمیشہ رکھتا ہے. ایسا کبھی نہیں ہوا کہ اس نے اپنے لوگوں سے اپنی نگاہ جو ہے وہ ہٹائی ہو. ایسا کبھی نہیں ہوا اور نہ وہ ایسا کرے گا, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اس کے لوگ کس طرح کے ہیں, کتنے کمزور ہیں, کتنے ایمان میں مضبوط ہیں, کتنی ہی ان میں برداشت کرنے کی قوت ہے, کتنی زیادہ ان میں سمجھنے کی, سوچنے کی قابلیت ہے. ہر چیز کو خدا جانتا ہے. ایسا کچھ نہیں ہے جسے خدا نہیں جانتا. اور خدا جو ہے ان تمام چیزوں کو ہمیں اپنے کلام سے سکھاتا ہے. ان تمام چیزوں کو جو ہے خدا ہمیں اپنے طریقہ سے سکھاتا ہے. اس کا طریقہ مشکل ہے, اس کا طریقہ جو ہے وہ کئی بار ہماری سمجھ سے باہر ہوتا ہے, لیکن پھر بھی جب ہم اسے سیکھ لیتے ہیں, جب ہم اسے سمجھ لیتے ہیں, تو خدا جو ہے ہمیں ایک نئے لیول پر لاتا ہے, ایک نئی جگہ پر لاتا ہے, نئے مقام پر لاتا ہے جہاں ہم پہلے کبھی نہیں پہنچے ہوتے. اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جو ابتدائی کلیسیا تھی, جو ابتدائی کلیسیا شروع ہوئی تھی مسیح یسوع کے جانے کے بعد, یسوع مسیح نے کہا میں جاتا ہوں تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں, اور جب میں آؤں گا تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا, لیکن میں تمہارے لیے ایک مددگار جو یسوع مسیح نے ان سے وعدہ کیا, وہ دا ڈے آف پینتیکوس, عید پینتیکوس کے دن وہ رسولوں پر نازل ہوا 120 کی جماعت پر. اور جب وہ 120 کی جماعت پر نازل ہوا تو وہ رسول جو پہلے ڈرے ہوئے تھے, پطرس اسپیشلی, جو یسوع مسیح کا 3 بار انکار کر چکا تھا, اب وہ روح القدس کی قدرت سے معمور ہو کر, روح القدس کی قدرت سے جو ہے وہ بھر گیا. اس میں ہمت, طاقت, بولڈنس آ گئی, بہادری آ گئی, دلیری آ گئی, اور وہ وہاں اب 3000 لوگوں کے سامنے وہ پریچ کر رہا ہے. یہ پہلی پریچنگ تھی پیٹر کی, پطرس کی. اور جب وہ اپنا پیغام دے رہا تھا, جب وہ اپنی خدا کی آواز لوگوں تک پہنچا رہا تھا, تو اس وقت ان تمام لوگوں میں سے 3000 نے اسی وقت جو ہے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا. اور پیٹر بہت ہی زیادہ, ہم پطرس کا جو کریکٹر دیکھتے ہیں بائبل میں, انجیل میں, تھرو آؤٹ دا نیو ٹیسٹمنٹ, وہ بہت ہی الگ ہیں. تھوڑا سا وہ غصے والا, اور کئی بار جب یسوع مسیح اس سے کچھ بات کرتے شاگردوں سے, اور وہ ایسی بات کر دیتا کہ یسوع مسیح اسے ڈانٹ بھی دیتے. اور وہ پطرس جو پہلے ایک ڈرا ہوا, پہلے ایک جو ہے ناسمجھ انسان, جسے کوئی بات کرنے کا پتہ نہیں, اور یسوع مسیح سے ڈانٹ بھی کھا چکا ہے, اور عجیب سے سوال کر دیتا ہے یسوع مسیح سے, اب وہ پطرس دلیر ہو کر اور پوری جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کے سامنے پیغام سنا رہا ہے. اور 3000 لوگوں نے اسی وقت یسوع مسیح کو قبول کیا. یہ ابتدائی کلیسیا میں جب یہ پہلی پریچنگ تھی پطرس کی, اور جب وہ 120 کی جماعت روح القدس سے معمور ہو گئی, تو اس کے بعد انہوں نے بہت بڑے بڑے کام کیے. وہ کام کیے جو لوگوں کو حیران کر دیتے تھے. سب سے پہلا لوگوں کو حیران کر دینے والا کام یہ تھا کہ جب وہ
120 کی جماعت جو ہے وہ غیر زبان میں دعا کرنے لگی، اور وہ لوگ جو ہے وہ پریشان ہو گئے کہ یہ ہماری زبان کو کیسے جانتے ہیں، یہ تو گلیلی مرد ہیں، یہ یروشلم کے رہنے والے، ان کو تو ان کا پتہ ہی نہیں، اور یہ ابھی جو ہیں صبح صبح پی کر ابھی بیہودگی اور بیہودہ حرکتیں، باتیں جو ان کی سمجھ سے باہر تھیں وہ کر رہے ہیں۔ لیکن پطرس انہیں کہتا ہے کہ ابھی تو صرف 9 بج رہے ہیں صبح کے، اور صبح کے 9 بجے کوئی بھی نہیں پیتا، اور تم اس بات کو نہیں سمجھو گے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے یا ہم کیا کر رہے ہیں۔ اور ابتدائی کلیسیا جو ہے اعمال میں جب شروع ہوئی، تو اس کے بعد ابتدائی کلیسیا کی جو 5 مین جو ان کے پوائنٹس تھے، جو ان کی چیزیں تھیں جن پر انہوں نے کام کیا، یا ان پر جس پر انہوں نے لوگوں کو، بہتر یہی کہنا ہوگا کہ جس پر انہوں نے لوگوں کو سکھایا، وہ 5 اہم چیزیں تھیں: بپتسمہ، ابتدائی کلیسیا کے بارے میں کہ کس طرح یسوع مسیح کے جانے کے بعد انہوں نے مسیح یسوع کی خدمت کو شروع کیا، اور تیسری بہت اہم چیز ہے جو ہم مسیحی ہمیشہ کہیں نہ کہیں اپنی زندگی میں فیس کرتے ہیں، وہ ہے پرسیکیوشن، ستایا جانا کسی نہ کسی طریقے سے۔ مسیح یسوع کے فالوور ہونے سے ہمیں کہیں نہ کہیں ستایا جاتا ہے، اور یہ چیز نئی نہیں ہے، یہ چیز اس وقت سے ہے جب سے یسوع مسیح اس دنیا میں تھے۔ اور آپ اگر واس کی کتاب پڑھتے ہیں تو اس میں وہ کہتا ہے کہ کچھ بھی اس سورج کے نیچے نیا نہیں ہے، کچھ بھی، نتھنگ از نیو انڈر دا سن، جو بھی ہے یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ہو چکی ہیں، یہ پہلے سے ہیں، کچھ بھی ایسا نہیں جو نیا نہیں۔ اور تیسری چیز جو تھی پرسیکیوشن، وہ بہت ہی اہم تھی، اس کی وجہ سے ہی تمام جو مسیحی تھے وہ اجاگر ہوئے، ان کو پتہ چلا کہ مسیح یسوع کے کاموں کا، اس کے کیے ہوئے تمام کاموں کا۔ اور چوتھی چیز جو ہے وہ کانفلکٹ اور سیکشول امورالٹی۔ پانچویں چیز اور ریزریکشن، یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بارے میں۔ یہ اہم چیزیں ہیں جو ہمیں ابتدائی کلیسیا میں ملتی ہیں، اور ان پر انہوں نے بہت ہی واضح طور پہ، آپ دیکھیں پورے جتنے بھی خط ہیں انجیل سے لے کر، پہلی 4 انجیل جو ہیں وہ یسوع مسیح کی زندگی پر ہیں، لیکن اعمال سے لے کر مکاشفہ تک جو بھی اس میں لکھا ہے وہ سب انہی چیزوں کے بارے میں ہے۔ بپتسمہ اور چرچ کی جو اسطفنس کی جو وفات تھی، جو اسطفنس کو جو ہے مارا گیا، شہید کیا گیا، وہ اس کے بارے میں پرسیکیوشن، کانفلکٹ، تنازع، لوگوں کے اندر اپنے ان کے تنازعات تھے، اور جو ہے وہ جو گناہ کی سیکشول امورالٹی، اس میں لوگ پھنسے ہوئے تھے، اور یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بارے میں۔ یہ بڑی اہم چیزیں ہیں، جو بیسک چیزیں ہیں جو ہمیں ابھی بھی فالو کرنی ہے، بٹ ہم بات کریں گے ان تمام چیزوں پر تھوڑی تھوڑی۔ اور بپتسمہ لینا ہم تمام مسیحوں کے لیے بہت ضروری ہے، چاہے آپ اسے نئے عہد نامہ میں دیکھیں یا اسے اب کی زندگی میں دیکھیں، یہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے۔ اور جو ستایا جانا ہے کہ تو ہم اچھی طرح سے اسے اپنی زندگی میں دیکھ رہے ہیں، اور جو یہ ابھی کیس چل رہا ہے پاکستان میں آرزو راجہ کا، which is really strange۔ میں I am not a politician، مجھے نہ میں لائر ہوں، بٹ ایز اے ہیومن، انسان ہوتے ہوئے اگر ہم اس چیز کو دیکھیں تو یہ بہت ہی غلط ہے، ناجائز طور پر ہے۔ اور آج میں بات کر رہا تھا اپنی امی سے کہ ہمیں پاکستان میں یہی کہا جاتا ہے کہ جب کوئی ایسی بات ہوتی ہے تو وہ جو پاکستانی میجورٹی ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ ہمارے بہن بھائی ہیں، یہ مسیحی ہمارے بہن بھائی ہیں، اور ان کے ساتھ جب ہوتا ہے کچھ تو ہمیں بہت ٹھیس لگتی ہے،
اور اس بارے میں بھی بہت سارے لوگ ابھی باتیں کر رہے ہیں، مسلم جتنے بھی دوست ہیں وہاں پر، اور یہ ہمارے بھائی ہیں، ہمارے ہم وطن ہیں، ان کا بھی پورا حق ہے اس وطن پر، اس ملک پر۔ لیکن میں ان سے یہی کہہ رہا تھا کہ بھائی جو ہے وہ بہن بھائی جب ہم کسی کو کہتے ہیں تو وہ بہت ہی الگ رشتہ ہوتا ہے۔ آپ اپنے بہن بھائی کے ساتھ ایسی زیادتی نہیں کریں گے، آپ اپنے بہن بھائی کو تھرڈ کلاس سٹیزن نہیں سمجھیں گے، آپ اپنے بہن بھائی کا حق جو ہے وہ نہیں کھائیں گے، آپ اپنے بہن بھائی کو اپنے آپ سے حقیر نہیں جانیں گے، آپ اپنے بہن بھائی کو ایسے نوکروں سے بھی بدتر درجہ نہیں دیں گے۔ اور اگر آپ اپنا بہن بھائی کہتے ہیں ہمیں، تو جسٹ پروو کریں کہ ہم آپ کے بہن بھائی ہیں۔ کہنا آسان ہے، کہہ دینا کہ یہ میرا بھائی ہے، یہ میری بہن ہے، وچ از ریئلی ایزی، بٹ ٹو پروو اٹ یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ، کہ واقعی آپ کا بہن بھائی ہے کوئی۔ اور اگر میں یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر آپ بہن بھائی نہیں بھی کہتے، دیٹ از اوکے۔ اگر آپ دوست کہیں یا آپ اگر انہیں کہیں کہ یہ ہمارے ہم وطن ہیں، تو اگر آپ انسان ہی سمجھ لیں تو وہی کافی ہوگا، کہ اگر آپ سمجھ لیں کہ یہ مسیحی ہیں اور یہ انسان ہیں، اور ان کے ساتھ ایسا کرنا جو ہے وہ، چاہے کوئی بھی انسان ہو، آئی بلیو وہ دنیا میں، اسپیشلی اگر ہم کرسچنس کی بات کریں، تو وہ ایسی چیزیں کرنے سے ضرور گریز کریں گے، وہ ضرور کترائیں گے، کیونکہ ہمارا کلام جو ہے خدا کا وہ ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم ان چیزوں سے باز رہیں، اور ان تمام لوگوں کو جو ہمارے آس پاس ہیں ان سب کے ساتھ ہم وہ برتاؤ کریں جو مسیح یسوع نے ہمیں سکھایا، جو مسیح یسوع نے ہمیں 2000 سال پہلے جب یسوع مسیح جہاں تھے زمین پر، جو زندگی انہوں نے جی، وہ ہمیں ایگزامپل دی کہ اس طرح اپنی زندگی جینی ہے آپ نے۔ اور یہ صرف کہہ دینے سے کچھ نہیں ہوتا کہ آپ میرے بھائی ہیں، بہن ہیں، اور آپ پیچھے سے مجھے اتنے چھرے ماریں کہ میں اٹھ ہی نہ پاؤں کبھی زندگی میں۔ تو اس سے بہتر تو آپ صرف اور صرف انسان سمجھ لیں تو وہی کافی ہوگا۔ بہن بھائی کہنا جو ہے یہ ایک بہت بڑا لفظ ہے جس کے معنی شاید آپ کو نہیں پتہ۔ تو دیٹ از اوکے، جو آپ نے سیکھا، جو آپ نے سمجھا، آپ وہی کریں گے۔ بٹ ہماری تعلیم جو ہے، ہمارا مسیحی جو رشتہ ہے ہمارے مسیحی بہن بھائیوں کے ساتھ یا ہمارے اپنے خدا کے ساتھ، وہ رشتہ الگ ہے۔ ہمارا مذہب نہیں، ہمارا رشتہ ہے ہمارے خدا کے ساتھ، اور ہمارا جو رشتہ ہے وہ ہمیں اس نے اپنے فرزند ہونے کا، اپنے بیٹیاں بیٹے ہونے کا حق بخشا ہے، اور یہ حق ہم سے کوئی بھی نہیں چھین سکتا۔ یہ ہمارا ہے اور یہ ہمارے خدا کے بیچ میں ہے۔ آمین۔ اور اس میں جو چوتھی چیز تھی، تنازعات۔ ارلی کلیسیا میں جو ابتدائی چرچ تھا، ان میں بھی تنازعات تھے لوگوں میں بہت الگ الگ رائے تھی، لوگوں میں الگ الگ خیالات تھے، وچ از اوکے، جو اب بھی ہیں لوگوں میں۔ اور یہ ٹھیک ہے، ہر انسان کا اپنا سوچ ہے، اپنی سمجھ ہے، پر وہ ایسا نہیں تھا کہ وہ آپس میں ہی لڑتے رہتے تھے اور ایک دوسرے کے بارے میں کچھ ایسی غلط چیزیں کرتے تھے جس سے دوسروں کو تکلیف ہو۔ اگر ہم غلطیوں میں پڑھتے ہیں تو پطرس کہیں پر ایک غلطی کرتے ہیں اور پالوس رسول جو ہے اسے ڈانٹتے ہیں لوگوں کے بیچ میں غلطیوں میں۔ اور ایسی چیزیں ہوتی ہیں جب آپ کسی کو اس طرح آپ کلام کے ذریعہ سے بات کرتے ہیں، سمجھاتے ہیں، تو آئی بلیو وہ ہرٹ نہیں کرتی، کیونکہ آپ خدا کا کلام ہمیں ہمیشہ جو ہے کنفلکٹ کرتا ہے، ہمیں بتاتا رہتا ہے، تنبیہ کرتا رہتا ہے کہ آپ کہاں صحیح ہیں اور کہاں غلط ہیں۔ اور خدا کے کلام جب آپ کو تنبیہ کرتا ہے، وچ مینس یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ ٹو واک آن اے اسٹریٹ پاتھ، اور آپ کو اپنے آپ پر کام کرنا ہے کہ آپ خدا کے ساتھ صحیح چلیں۔ آمین۔ اور یہ سب چیزیں جو ہیں یہ شروع سے ہیں، یہ نئی نہیں ہے۔ اور جب خدا کا کلام آپ کو، خدا کا کلام دو دھاری تلوار ہے، وہ کاٹنے والے کو، سنانے والے کو اور سننے والے دونوں کو کاٹتا ہے، وچ مینس آپ جو ہیں، اگر آپ کو خدا کا کلام لگ رہا ہے تو
तो इसका मतलब आपकी ज़िंदगी में कोई गलती है, इसका मतलब आपकी ज़िंदगी में वो चीज़ें नहीं हैं जो खुदा आपसे चाहता है या जो खुदा का कलाम आपसे चाहता है। और इब्तदाई कलीसिया में इन चीज़ों के होने के बायस से ऐसी मुश्किलें रसूलों में थी कि वो आपस में पौलुस रसूल, जैसे मैंने आपको बताया कि पतरस को वो एक जगह डांटते हैं कि तू गलत है, और इन चीज़ों का हमें मसीह यस्सु ने नहीं सिखाया। और वो उससे कहता है कि क्या मसीह बट चुका है हम में? और कुछ लोग उसे कहते हैं कि हम पौलुस के शागिर्द हैं, कुछ कहते हैं हम पतरस के शागिर्द हैं। और ये चीज़ जो है ये बहुत ही ज़्यादा उस वक्त थी, लेकिन पौलुस रसूल ने जब इसे कलीसिया को बयान किया, बताया, तो वो फिर से सेम पेज पर आ गए, फिर से वो एक ही जगह पर आ गए, फिर से वो एक ही सोच में आ गए, ताकि वो इस बात पर जो है उनका मकसद एक ही रहे कि वो खुदावंद यीशु मसीह के कलाम को, उसकी ज़िंदगी की जो गवाही है, उसे दूसरों तक पहुंचाएंगे। आमीन। और फिर हम बात करते हैं सेक्सुअल इमोरालिटी जो है, वो पहले भी थी, ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो नया है। जिनसी बेहयाई जो है, जिनसी बेहयाई जो है, ये शुरू में भी थी। इवन जब हम पैदाइश की किताब पढ़ते हैं और वहाँ भी जब नूह की हम पूरी कहानी पढ़ते हैं, और उसमें भी खुदा जो है नूह से कहता है कि मैं इस दुनिया को बर्बाद कर दूंगा क्योंकि इनका गुनाह जो है वो बहुत बढ़ चुका है। और जब हम आगे पढ़ते हैं इब्राहिम और लूत के बारे में, और लूत जब है अपने सदूम और अमूरा में रहता है, तो वहाँ जो लोग थे वो सेक्सुअल इमोरल थे, उनमें बेहयाई थी, जिनसी बेहयाई, कि वो इस चीज़ को समझ ही नहीं पाते थे कि खुदा ने एक औरत और एक मर्द को बनाया। और इसी को सामने रखते हुए यही हमारा बिब्लिकल कानून है, यही हमारे खुदा ने हमें हुक्म दिया है, यही खुदा ने हमारे लिए बनाया है। लेकिन लोग जो हैं, अब के जो लोग हैं, उनकी सोच बिल्कुल ही अलग है। उनकी सोच बिल्कुल ही एक तरह से सोच नहीं, उनकी जो शैतानी सोच है, जो उनके अंदर अबलीस काम कर रहा है, वो बिल्कुल अलग है। आप जानते होंगे यहाँ वेस्टर्न कंट्रीज़ में यहाँ बहुत ज़्यादा आज़ादी है, यहाँ बहुत ज़्यादा फ्रीडम है इन चीज़ों को लेकर। यहाँ स्पेशल एक परेड की जाती है, प्राइड परेड, और उसमें तमाम तरह के जो लोग हैं जो सेक्सुअल इमोरालिटी को उसके लिए लड़ते हैं गवर्नमेंट से, और होमोसेक्सुअलिटी जो है जिसके बारे में लोग बात करते। यहाँ पर कनाडा में मैं आपको एक कानून बताता हूँ, यहाँ का कानून है कि अगर कोई होमोसेक्सुअल है और आपने उससे कुछ ऐसा कह दिया कि तू ऐसे है, तू वैसे है, दे कैन टेक यू टू द कोर्ट, और आपको वहाँ कोर्ट में आपके ऊपर मुकदमा चलेगा, आपको भारी फाइन भरना पड़ेगा, और अगर कोर्ट पे डिपेंड करता है कि वो आपको जेल भी भेज सकते हैं। और यहाँ इतनी आज़ादी है इन लोगों के पास। और जब हम पुराने अहदनामा में देखते हैं तो ये चीज़ें चलती आ रही हैं शुरू से, लेकिन जब नए अहदनामा में कलीसिया अभी अपने आगाज़ पर थी, मसीह यीशु के जाने के कुछ सालों बाद जब ये किताबें लिखी गई, मत्ती की इंजील लिखी गई, बाकी जो 3 इंजील हैं, 4 इंजीलें लिखी गई, उसके बाद से जब ये स्टार्ट हुआ तो तब से ही वो इन सब चीज़ों को फेस कर रहे हैं, क्योंकि इब्लीस जो है लोगों में होकर काम करता है। और यही चीज़ है कि हमें अपनी आने वाली जो औलाद है, हमारे जो बच्चे हैं, हमारे बच्चों का जो फ्यूचर है, हमें उन्हें ये सिखाना है, हमें उन्हें ये बताना है कि ये चीज़ें नई नहीं हैं, ये चीज़ें बहुत पहले से हैं, लेकिन हमें इन पर गालिब कैसे आना है खुदा के कलाम से, हमें इन पर फ़तह कैसे हासिल करनी है खुदा के कलाम से, हमें अपनी सोच को कैसे साफ़ रखना है, हमें अपने जो ख्यालात हैं, अपनी जो सोच है कलाम के मुताबिक, उसे हम किस तरह इस पर चल सकते हैं और किस तरह हम इस पर गालिब आ सकते हैं।
یہ بہت اہم ہے ہمارے لیے. اور جو کچھ ہو رہا ہے ناؤ اڈیز، جو بھی چل رہا ہے وچ از ٹوٹلی رانگ. میں ایگری کرتا ہوں اس پر. ایک 13 سال کی بچی، 44 سال کا آدمی، اور ایک بالکل ہی غلط ناجائز اور فورسفل کنورژن، فورسفل سیکشول امورالٹی جو ہے وہ بچی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور قانون جو ہے وہ اندھا ہے اور وہ کچھ نہیں کر پا رہا. اور یہ ایک بڑی غلط مثال، بڑی غلط امیج جو ہے وہ پاکستان کی اور سامنے آئی ہے دنیا کے، کہ کس طرح ان کا قانون جو ہے وہ کام کرتا ہے. کہ ایک بچی کو جب وہاں چائلڈ لیبر جو ہے، جو بچوں سے کام کروایا جانا جو ہے وہ غیر قانونی ہے، تو ہاؤ کین بی دس از پاسبل کہ 13 سال کی بچی جو ہے وہ شادی کر کے ایک آدمی کے ساتھ رہ رہی اور وہ کہہ رہی کہ میں عورت ہوں، وچ از اگینسٹ دیم. قانون کے خلاف ہے وہ، اور تمام ان چیزوں کے خلاف ہے جو یہ سب مل کر سپورٹ کر رہے ہیں، یا جیسے بھی اس کو بچایا جا رہا ہے، وچ از انفیئر اور ٹوٹلی رانگ. اور اس پر جو ہے خدا ہی ہماری مدد کرے. اور ان تمام لوگوں کو میں تہہ دل سے شکریہ کہنا چاہتا ہوں جو اس چیز کے لیے لڑ رہے ہیں، جو اس چیز پر بات کر رہے ہیں، جو وہاں فرنٹ پہ سامنے آ کر لڑ رہے ہیں اور اپنی زندگیوں کو داؤ پہ لگا رہے ہیں، اپنے گھرانوں کی زندگیوں کو داؤ پہ لگا رہے ہیں. اور ان تمام لوگوں کے لیے لاسٹ سنڈے ہم چرچ میں تھے اور ہم اسپیشل پرے کر رہے تھے ان لوگوں کے لیے کہ یہ جو اپنے آپ کو سامنے لا رہے ہیں، کیونکہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. ہم مائنورٹی ہیں وہاں پر، صحیح، ہم مائنورٹی ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. کوئی بھی آ کر آپ کے گھرانے کو آپ کو دھمکیاں دے سکتا ہے. دھمکیاں دینے کے بعد اگر آپ پھر بھی ان کی بات نہیں مان رہے تو وہ آپ کو مار بھی سکتے ہیں. اور ہم اسپیشل دعا کرتے ہیں ایوری سنڈے چرچ میں، اور تمام پرسیکیوٹڈ لوگوں کے لیے دنیا بھر میں، نہ صرف پاکستان کے لیے. تھائی لینڈ میں بہت سارے مسیحی لوگ ہیں، سری لنکا میں بہت سارے مسیحی لوگ ہیں، ملیشیا میں، اور جہاں کہیں بھی ہیں، ان سب کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ خدا انہیں ان ملکوں سے جہاں جب وہ چھوڑ کر آ چکے ہیں، پاکستان یا کسی بھی اور کنٹری سے، تو وہ خدا ان کو رحم کرے اور ان کو جہاں وہ خدا ان کو استعمال کرنا چاہتا ہے ان ملکوں میں لائے. اور یہ ایک الگ ہی چیز ہے ہمارے سامنے میرے پیارے بہن بھائی، کہ خدا جو ہے اپنے لوگوں کو ہے وہ مشکل راہ دکھاتا ہے، لیکن پھر انہیں بچانے کی بھی پوری قدرت رکھتا ہے. چھٹی چیز جو ہے اس میں ہم دیکھیں گے، جو ارلی چرچ جو تھا، جو ابتدائی کلیسیا تھی، وہ ایک بڑی اہم چیز پر اور آگاہ کرتی تھی ہمیں، وہ تھی مسیح یسوع کا جی اٹھنا. اور یہ ہمارے مسیحوں کے لیے سب سے اہم ہے، سب سے اہم یہ بات ہے کہ ہمارے منجی کا جی اٹھنا. کیونکہ میرا ایک مسلم دوست ہے یہاں پر، میں اس سے ایک دن بات کر رہا تھا، اور وہ اس کا یہ کہنا تھا، ہوپ فلی ان سب کا یہی کہنا ہے کیونکہ وہ ایک ہی بات پر ایمان رکھتے ہیں، کہ مسیح یسوع کو جو ہے وہ صلیب دیا ہی نہیں گئی تھی. مسیح یسوع کی جگہ یسوع مسیح کے شاگردوں نے ان کے جیسا ایک اور شخص اس کو لا کر وہاں پر صلیب دی گئی. مسیح یسوع کو انہوں نے چھپا لیا تھا اور مسیح یسوع کو صلیب ہی نہیں ہوئی. تو میں بہت ہی حیران ہوا. میں نے اس سے کہا تو نے یہ کہاں پڑھ لیا ہے، کہ ایسا کیا قرآن میں لکھا ہوا ہے؟ اس نے کہا نہیں، ایسا قرآن میں نہیں لکھا، لیکن ہمیں پتہ ہے، ہماری جو کتابیں ہسٹری کی وہ ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ مسیح یسوع کو صلیب نہیں دی گئی. تو میں نے پھر اس سے پوچھا کہ جو باقی ہسٹری ہے اور دنیا کا جو سب سے ویل ریکارڈڈ ایویڈنس ہمیں ملتے ہیں یسوع مسیح کی زندگی کو لے کر، اس سے بہتر کوئی بھی نہیں ہے. اور جس جگہ یسوع مسیح کو صلیب دی گئی، جس جگہ اس کی لاش کو رکھا گیا، اور وہ سب چیزیں اس پر انہوں نے بہت زیادہ، جو آرکیولوجسٹ ہیں انہوں نے ریسرچ کرنے کے بعد اس بات کو مانا کہ ہاں ایسا ہوا تھا یسوع مسیح کے ساتھ. ہاں یسوع مسیح جو ہیں وہ صلیب پر مرے، ہاں وہ جی اٹھے، ہاں ان کے ساتھ یہ سب چیزیں ہوئیں. اور میں نے اس سے کہا کہ ان سب چیزوں کے بارے میں تم کیا کہو گے؟ اگر تم کہتے ہو کہ اسے صلیب نہیں دی گئی، تو کیا تم جو ہو یہ بہت زیادہ
आर्कियोलॉजी जानते हो, रिसर्च जानते हो, जो लोग कर रहे हैं इतने सालों से, जो लोग इस चीज़ को इतने सालों से जानते हैं, क्या वो सब बेवकूफ़ हैं और तुम एक सिर्फ जो इस बात को कह रहे हो कि उनको सलीब ही नहीं दी गई? और ये एवरीवन हैव देयर ओन ओपिनियन, इट डजंट मेक सेंस फॉर देम, लेकिन हमारे लिए सिर्फ और सिर्फ यही बात सबसे ज़रूरी है कि हमारा मनंजी जी उठा, और जी उठने के बाद उसने हमसे वादा किया कि वो जाएगा, हमारे लिए जगह तैयार करेगा, और वो जगह तैयार है। और अब हमें खुद को तैयार करना है, अब हमें खुद को तैयार करना है, क्योंकि उसने अपने वादा के मुताबिक जो उसने किया था कि वो जाएगा, जगह तैयार करेगा और हमारे लिए मददगार भेजेगा, विच इज़ डन। वो गया, उसने जगह तैयार की, हमारे लिए मददगार भेजा। अब हमारा काम है, मेरा और आपका, कि हम तैयार हो, हम रेडी हो जाएं, हम उसके जो कलाम के मुताबिक ज़िंदगी है, जो चीज़ें हैं अहम, उनको हासिल करें, ताकि जब वो आए फिर से और हम उसके साथ जाने वाले बने। आमीन। आप जैसा भी खुदा के कलाम को जानते हैं, पढ़ते हैं, जितनी भी आपके पास नॉलेज है, दैट इज़ ओके। आप खुदा के कलाम में कभी भी आप पीछे नहीं हो सकते कि आपको पता नहीं या पढ़ नहीं सकते। आप खुदा का कलाम हर तरह से सुन सकते हैं। अब टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा है, फेसबुक, यूट्यूब, सोशल मीडिया पर बहुत सारे मैसेज होते हैं पास्टर्स के, बहुत रेडियो चैनल्स, और हर तरह से अंजील का जो काम है वो फैल रहा है पूरी दुनिया में। और हम इस चीज़ को अपनी ज़िंदगी में बिल्कुल पूरी तरह से शामिल करें, तो हम अपने आप को उसके बिल्कुल लायक बना सकते हैं जैसा वो हमसे चाहता है। और जो इब्तदाई कलीसिया में जो चीज़ें थी वो यही थी सब, और अब भी सेम इश्यूज़ हैं, कुछ नया नहीं, सेम इश्यूज़ हैं। इन्हीं चीज़ों पर हम बात अपने चर्चों पर, बपतिस्मा लिया आपने पाक रूह हासिल किया है, आप सताए जाते हैं मसीह होने के सबब से, और चर्चिज़ में तनाज़ात होते हैं पास्टरों के बीच में, कलीसिया के बीच में। कलीसिया को ये पास्टर पसंद नहीं, पास्टर को कलीसिया के कुछ मेंबर पसंद नहीं, और जो है जिनसी बेहयाई, सेक्सुअल इमोरालिटी हर जगह पर है। और बिना, ये बहुत ही हार्श वर्ड है, बिना लोग सोचे समझे, ख़ास तौर पर हमारी यूथ जो है बिना सोचे समझे इस चीज़ का नाजायज़ फ़ायदा उठाती है। जब एक जवान लड़का लड़की मिलते हैं या वो रिलेशनशिप में होते हैं, और ये हर जगह पर है। और विच आई वांट टू से कि आप सबको अपने घरानों पर, अपनी फैमिलीज़ पर फोकस करना है। आपको फोकस करना है कि वो आपका बच्चा क्या कर रहा है, क्या देख रहा है, क्या सुन रहा है, किससे बात करता है, इसमें कुछ गलत नहीं है। अगर आप ऑन द स्पॉट, अगर आप राइट नाउ सब कुछ अभी अपने कंट्रोल में रखते हैं, तो आपके लिए इन फ्यूचर बहुत अच्छा होगा। आपका बच्चा भी इस चीज़ को समझ जाएगा कि खुदा का कलाम, हमारा माँ बाप जो हमें सिखाता है वो बिल्कुल सही है, और सही चीज़ को बताना, सिखाना, इसमें कुछ गलत नहीं है। चाहे आपको अपनी औलाद को डांटना पड़े, आप डांट सकते हैं। यू आर अ पेरेंट्स, यू आर डूइंग बिकॉज ऑफ देयर फ्यूचर, कि वो गलत राह पर ना जाएं। क्योंकि सुलेमान बादशाह, और पुराने अहदनामा में लिखा है कि जो ये रास्ते हैं ना, ये हमवार लगते हैं, लेकिन इनकी इंतहा जो है वो मौत तक जाती है। और मौत तक जाने से बेहतर है कि हम अपनी औलाद को अभी बचा लें, अभी उनको हम संभाल लें, ताकि वो मौत में नहीं, हमेशा की ज़िंदगी में जाएं। आमीन। और खुदावंद आप सबको बरकत दे। और इन सब बातों का आपके साथ शेयर करने का मकसद यही है कि सब यंग हैं, सब पेरेंट्स जो हैं अपने बच्चों का अच्छा चाहते हैं। ऐसा कोई पेरेंट्स नहीं जो अपनी औलाद को बुरा कुछ सिखाता है, जो अपनी औलाद को कुछ गलत सिखाना चाहता है या कुछ गलत सिखा रहा है। ऐसा कोई पेरेंट्स नहीं। बट फिर भी समहाउ बच्चे जो हैं उनका अब सिस्टम कुछ अलग है, उनकी सोच जो है माँ बाप से कुछ अलग है।
बट यू हैव टू टीच देम, खुदा के बारे में आपको उन्हें सिखाना होगा, खुदा के अहकामों के बारे में, खुदा के कानून के बारे में आपको उन्हें बताना होगा, ताकि वो इस राह से भटके ना, ताकि वो इन चीज़ों से भटके ना। आमीन। तो खुदावंद आप सबको बरकत दे, आप सबकी सलामती हो, खुदावंद आपके साथ हो। आज का वक्त के लिए आप सबका शुक्रिया, आप सब ने अपना वक्त दिया, और खुदा आप सबको हिम्मत, ताकत, दिलेरी दे, ताकि आप इस सारे जो मुश्किल वक्त है उसमें आप खुदा के कलाम को खुद और अपने घराने के साथ मिलकर बांट सकें। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे। मैं आपके लिए दुआ करूंगा ताकि खुदावंद आप सबकी तमाम मुश्किल परेशानियों को दूर करे। आमीन। हालेलुया। खुदावंद खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे यीशु नाम के लिए, तेरे कलाम के लिए, तेरे अहकामों के लिए। मेरे खुदा, खुदावंद जो तेरे कलाम में लिखा है, जो मुश्किलें खुदावंद खुदा इब्तदाई कलीसिया को थी, खुदावंद वो सेम चीज़ें अभी भी खुदावंद हम फेस कर रहे हैं, वो सेम चीज़ें हमारे सामने हैं। मेरे खुदा, खुदावंद तू हमें अक्ल दिलाई बख्श, हमें हिम्मत ताकत दे, ताकि हम उनका मुकाबला कर सकें, अपनी औलाद के ज़हनशी कर सके तेरे कलाम के बारे में। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं, जितने बहन भाई देखते हैं, बाद में देखें, सुनते हैं, तेरे यीशु नाम में उनको बरकत मिले और उनकी ज़िंदगियां बदले। मेरे खुदावंद तेरे यीशु नाम से, तेरे यीशु नाम से। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल, थैंक यू सो मच। और आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वेडनेसडे। खुदावंद आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल, अपना ख्याल